बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सुप्रीम कोर्ट का कल का फैसला क्या होगा? क्या इंतखाबात 30 अप्रैल को ही होंगे या फिर इलेक्शन कमीशन को नया शेड्यूल जारी करने का हुक्म दिया जाएगा? क्या सुप्रीम कोर्ट तौहीन अदालत के जुर्म में चीफ इलेक्शन कमिश्नर या फिर वजीर आजम के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई कर सकती है? क्या अभी भी प्राइम मिनिस्टर के पास ऐसी ऑप्शंस मौजूद हैं जिसको इस्तेमाल करते हुए इंतखाबात के इनेकाद को मजीद मशकूक बनाया जा सकता है? आखिर इलेक्शन के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैसे अमल दरामद करवाएगी? इस बात को कैसे यकीनी बनाया जाएगा कि मौशी बहरान और सिक्योरिटी चैलेंजेस के होते हुए इंतखाबात शेड्यूल के मुताबिक हों? ये वो बुनियादी सवालात हैं जिस पर आज की इस वीडियो में बात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने अपना फैसला महफूज कर लिया है। इस फैसले से पहले हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को ब्लैकमेल किया गया, जजिस को रेफरेंस फाइल करने की धमकियां दी गई, जजिस का मीडिया ट्रायल किया गया, कौमी असम्बली में बैठकर जुडिशरी के ऊपर हमले किए गए, जजों की करैक्टर असैसिनेशन की गई और कभी बेंच तोड़े गए, कभी अज खुद नोटिस के इख्तियार को चैलेंज किया गया, कभी 4-3 की बहस की गई कि 4 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को मुस्तरद कर दिया है, कभी मैंडेट को चैलेंज किया गया, कभी पार्लियामेंट और एग्जेक्टिव के इख्तियारात में मुदाखलत के इल्जामात आयद किए गए। ये बहुत सारे ऐसे हरबे इस्तेमाल किए गए जिससे इस बात को यकीनी बनाने की कोशिश की गई कि किसी भी कीमत के ऊपर इंतखाबात ना हो। मगर तमाम तर प्रेशर्स के बावजूद, तमाम तर सुप्रीम कोर्ट में डिविजन्स के बावजूद, तमाम तर ब्लैकमेलिंग के बावजूद आज फैसला महफूज हो चुका है। और आज की समाअत में बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी बाकायदा तौर पर एलैबोरेट कर दिए गए, जिसके मुताबिक इलेक्शन की डेट को तब्दील करने का इख्तियार अगर किसी के पास है तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन का नहीं है। नंबर 2, बेंच की तश्कील ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का सवाबदीदी इख्तियार है। कोई शख्स, कोई जज अपने फैसले के थ्रू, अपने रिमार्क्स के थ्रू इस मैंडेट को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से छीन नहीं सकता। अगर इंतखाबात की तारीख बढ़ाने का मामला है तो 1988 की एग्जाम्पल आज की अदालत के अंदर ये दी गई कि जब इंतखाबात की तारीख को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद बढ़ाया और जो ग्राउंड्स बिल्ड की गई थी सिक्योरिटी के हवाले से, मौशी बहरान के हवाले से, हुकूमत बज़ाहिर इन तमाम तर वजूहात को इस्टेब्लिश करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई दी है। अलबत्ता एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मीडिया कैंपेन की बात की जाए, पब्लिक परसेप्शन की बात की जाए और ये बाकायदा तौर पर एक नैरेटिव बिल्ड किया गया कि इस इलेक्शन कमीशन के हवाले से 3 रुकनी बेंच के फैसले को कबूल नहीं किया जाएगा। और जब बेंच ही कबूल नहीं है तो फिर फैसला कैसे कबूल किया जाएगा? एक अदम एतमाद किया गया था और एक बायकॉट की धमकी दी जा रही थी। मगर आज बेशर्मों की तरह हमने देखा कि तमाम हुकूमती जमातें अपने वकीलों के थ्रू कोर्ट्स में पेश हुई, तो कोर्ट को भी एक अच्छा मौका मिला इन सबको एक्सपोज करने का। और कोर्ट ने जिस तरीके से अकरम शेख के जरिए PMLN की क्लास ली और कामरान मुर्तज़ा के थ्रू JUIFA की क्लास ली और फारूक H नाइक के जरिए पीपल्स पार्टी को एक्सपोज किया, जिसमें उनसे कहा गया कि जब आपको बेंच के ऊपर ही कॉन्फिडेंस नहीं है तो फिर हम आपको क्यों सुने? क्योंकि कानूनी तौर पर अज खुद नोटिस केस के मामले में सुप्रीम कोर्ट बाउंड नहीं है कि वो भी किसी फरीक से, मुतासरा फरीक से उसको आर्गूमेंट के अंदर शामिल करे। तो हमने ये देखा कि बाकायदा तौर पर एक निगेट किया गया कि या तो पहले आप इस कॉन्फिडेंस को बहाल करें कि आप इस अदालत को एक्सेप्ट करते हैं, और जब आप एक्सेप्ट करेंगे तो फिर आप फैसले पर भी अमल दरामद करने के पाबंद होंगे। ये नहीं हो सकता
کہ آپ اپنی معروضات بھی پیش کریں، عدالت سے اپنی مرضی کے فیصلے کی توقع بھی کریں، اور اگر فیصلہ آپ کے اگینسٹ آ جائے تو پھر آپ یہ کہہ دیں کہ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ جی ہم تو اس بینچ کو تسلیم نہیں کرتے. تو یہ ایک ڈرٹی پالیٹکس یہاں پر کی گئی ہے. مگر فرض کیجئے ایک لمحے کے لیے کل سپریم کورٹ آف پاکستان 30 اپریل کا جو شیڈول تھا پنجاب میں انتخابات کا اس کو بحال کر دیتا ہے، یا پھر وہ کہتا ہے کہ 8 اکتوبر تو نہیں مگر 8 اکتوبر سے پہلے کوئی تاریخ دے دی جائے، 10-15 دن جتنے دن اس لیٹیگیشن میں لگ گئے ہیں اتنے دن کا اضافہ کر کے ایک نئی تاریخ دے دی جائے. تو کیا حکومت مان لے گی؟ لگ تو یہ رہا ہے کہ حکومت نہیں مانے گی. اگر حکومت سیکیورٹی نہیں پرووائڈ کرتی، اگر حکومت فائنینس نہیں پرووائڈ کرتی تو پھر ہوگا کیا؟ پھر ہوگا بہت سیدھا کہ توہین عدالت کی کارروائی ہوگی پرائم منسٹر آف پاکستان کے اگینسٹ. کیونکہ ایگزیکٹو اتھارٹی کا یہ اختیار ہے کہ یہ اس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ان چیزوں کو میک شور کرے. تو پھر شہباز شریف صاحب کی قربانی دی جا سکتی ہے توہین عدالت کے مقدمے میں. اور شہباز شریف صاحب یوسف رضا گیلانی کے بعد دوسرے پرائم منسٹر آف پاکستان ہوں گے جنہیں توہین عدالت کی کارروائی میں نااہل کیا جائے گا. اب پی ایم ایل این کے ایم پی ایس، پی ایم ایل این کے جو ایم این ایس ہیں ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ نے کسی قیمت پر اسلام آباد کو نہیں چھوڑنا. یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ان ایم این ایس کو کیوں اسلام آباد میں بند کیا جا رہا ہے. کیا کوئی ایمرجنسی لگانے کا کوئی پلان بنایا جا رہا ہے؟ کیا آئین میں کسی قسم کا کوئی ایسا بل لا کر کوئی قانونی لکونہ کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے کہ حکومت اتنی آسانی کے ساتھ اس بات کو ہضم نہیں کر لے گی. بٹ عمران خان صاحب بھی اس بات پہ میک شور ہیں کہ ان کو بھی 90 دن میں انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. خان صاحب کو یہ اس بات کا یقین ہے، اور شاید یہی عمران خان کی ریڈنگ تھی کہ ان کو وقت سے پہلے انتخابات نہیں چاہیے، ان کو وقت پر انتخابات کو میک شور کرنا تھا کہ وہ ہوں. اور اسی وجہ سے انہوں نے اسمبلیاں توڑنے کا فیصلہ کیا. لوگوں نے بہت اس کو تنقید کیا کہ ان کو پروسیس سے آؤٹ نہیں ہونا چاہیے تھا. بٹ آج لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کا وہ فیصلہ اور وہ پریشر درست تھا جس بنیاد پر انہوں نے اس بات کو میک شور کیا ہے کہ انتخابات جلد از جلد ہوں. اگر عمران خان صاحب اسمبلیاں نہ توڑتے اور تو پھر یہ شیڈول نہ آتا، اور اگر یہ شیڈول نہ آتا تو پھر یہ حکومت اس کی نیت ایکسپوز نہ ہوتی. اب نواز شریف صاحب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ سعودی عرب جا رہے ہیں، وہاں پہ کوئی ایک نیا گریٹر پلان بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، اور کچھ چیف آف آرمی سٹاف کو بھی کچھ پیغامات بھیجے جا رہے ہیں. بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اگر فیصلہ آ جاتا ہے اور فیصلے کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا تو پھر ایک نیا کرائسس کریٹ ہوگا. لیکن وقتی طور پر تحریک انصاف کی یہ بہت بڑی مورل وکٹری اور کامیابی ہے کہ کم سے کم اس نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے تھرو الیکشن کی ڈیٹ لے لی. لیکن الیکشن کی ڈیٹ آنے کے بعد ایک لیول پلینگ فیلڈ، ایک انٹرپریٹیشن وہ ہے جو مریم نواز کر رہی ہیں، اور ایک انٹرپریٹیشن وہ ہے جو کہ ایک کامن آدمی کر رہا ہے کہ ایک ایسا کمپٹیشن ہو جس میں عمران خان کے ہاتھ پاؤں باندھے نہ گئے ہوں. عمران خان کو جلسہ کرنے کی، ریلیاں کرنے کی اجازت ہو، پارٹی کے کارکنوں کو گرفتار نہ کیا جائے، جو عمران خان صاحب کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کو ہراساں نہ کیا جائے، اور ان کو ایک پورا موقع ملے کہ وہ اپنا میسج پبلک میں جا کر دیں. لیکن اگر الیکشن اناؤنس ہو گیا اور تحریک انصاف کو کیمپین کا موقع نہ ملا تو یہ فیئر الیکشن کے اگینسٹ ہوگا، اور یہی ان کے پاس ایک حربہ ہو سکتا ہے الیکشن کو متنازع بنانے کا کہ الیکشن چوری کریں اور جلو پھرے جیسے ماضی کے اندر پھرتا رہا ہے اور ایک نیا کرائسس کریٹ ہو جائے. تو بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے سپریم کورٹ کا بلیک میل نہ ہونا اور فیصلہ کرنا یہ قابل ستائش ہے. اب یہ فیصلہ کیسے امپلیمنٹ ہوگا اور فیصلہ کیا ہوگا یہ کل تک اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا پڑے گا. بٹ لگ ہی رہا ہے کہ حکومت الیکشن سے بھاگ نہیں سکے گی، چاہے وہ پارلیمنٹ سے حملے کرے، چاہے وہ سپریم کورٹ کے اندر سے بیٹھے ہوئے ججز سے اختلافی نوٹ اور اختلافی خطوط لکھوائے اور ریمارکس دلوائے، وہ بلیک میل نہیں کر سکی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل کو جگادو کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.